نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تم کو یہ نہ بتا دوں کہ تم میں بہترین لوگ کون ہیں؟ تو لوگوں نے عرض کیا ضرور فرما دیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سب سے اچھے وہ لوگ ہیں جن کو دیکھ کر اللہ یاد آئے. کیا میرا یا آپ کا لباس، رہن سہن، میل جول، گفتگو کا انداز، کردار، اخلاق ایسا ہے کہ ہمیں دیکھ کر کسی کو اللہ کی یاد آئے یا ہمیں خود اللہ کی یاد نہیں؟ میرے اس پیغام کے بارے میں تھوڑا نہیں زیادہ سوچئے گا. آپ جب کسی کی مدد کر رہے ہیں، کسی کو پیسے دے رہے ہیں، تو تین باتوں کو سامنے رکھا جائے. پہلی بات، آپ جو اس کو پیسے دے رہے ہیں یہ آپ کی نہیں ہیں، یہ اللہ نے آپ کو دیا ہے. دوسری بات، آپ صرف اللہ کی رضا کے لیے اس کی مدد کر رہے ہیں، نہ کہ اس کے لیے. تیسری بات، آپ جو اس کی مدد کر رہے ہیں تو اس سے آپ کے پیسے کم نہیں ہوں گے، بلکہ کئی گنا بڑھا کر آپ کو واپس کیا جائے گا. جس کے کندھے پر پیر رکھ کر اوپر جاتے ہیں لوگ، پیچھے مڑ کر اسی سے ہاتھ ملانا بھول جاتے ہیں لوگ. سمجھ نہیں آتی ایسی خود غرضی کہاں سے سیکھتے ہیں لوگ. اچھا انسان میتھ کے زیرو کی طرح ہوتا ہے، اس کی خود اپنی کوئی ویلیو نہیں ہوتی، مگر وہ جس کے ساتھ جڑ جاتا ہے اس کی قیمت 10 گنا بڑھا دیتا ہے.